अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। महंगाई महंगाई महंगाई, पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला महंगाई है। आईएमएफ के साथ मुआहदा हो गया और उसकी जो पहली किस्त है वो भी अगले 15 रोज़ के अंदर 1.1 अरब डॉलर पाकिस्तान को मिल जाएगी। उसके असरात भी आज हमने मार्केट के ऊपर देखे। स्टॉक एक्सचेंज के अंदर बहुत बेहतरी आई है, तकरीबन 2400 पॉइंट जो है ना वो ऊपर गया इंडेक्स। उसके अलावा सोने की कीमत नीचे आई है, रुपए की कदर मुस्तहकम हुई है। कल बैंक खुलेंगे तो ओपन मार्केट का हाल तो जो इसहाक डार साहब दावा कर रहे हैं वो तो कह रहे हैं कि 270 और 272 के दरमियान ट्रेड हुआ है। बाकी इंटर बैंक में क्या पोजीशन रही वो कल हमें पता चल जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि वो कमी उसके अंदर भी आएगी रुपये डॉलर की कदर के अंदर, और रुपया जो है वो मुस्तहकम होगा। मगर सवाल सबसे बड़ा ये है कि महंगाई कम होगी या नहीं होगी इस मुआहदे के साथ। और दूसरा, पाकिस्तान ने ये मुआहदा किन शराइत के ऊपर किया। ये मुआहदा बिलाशुबा बिल्कुल नागुज़ीर था, मगर ये किन शराइत के ऊपर किया है। पाकिस्तान ने आज आईएमएफ के साथ एक लेटर ऑफ इंटेंट शेयर किया है। उसके कुछ जो उसके अंदर जो शराइत लिखी हुई हैं वो आपके मैं चीदा चीदा शराइत उसमें लिखी हुई हैं और कुछ ज़राए से पता चली हैं, वो दोनों मैं आज आपके साथ शेयर करता हूँ। पाकिस्तान ने कहा है, आईएमएफ को गारंटी दी है कि अगले 9 माह के अंदर कोई एमनेस्टी स्कीम नहीं दी जाएगी टैक्स के हवाले से। बाकी तजारत के ऊपर जो पाबंदियाँ आयद की हुई हैं, दरामदाद पे पाबंदियाँ आयद की हुई हैं, तो वो उनको ख़त्म किया जाएगा। उसके अंदर आसानियाँ पैदा की जाएंगी और पाकिस्तान को जो दोस्त ममालिक ने कर्ज़ के लिए जो यकीन दहानियाँ कराई हुई हैं और जो मालियाती इदारों ने कराई हैं उनके ऊपर भी अमल दरामद किया जाएगा। ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उनको भी बढ़ाया जाएगा और सरकारी इदारों के अंदर इस्लाहात की जाएंगी। इस्लाहात बहुत नागुज़ीर हैं, ये आगे मैं चल के बताता हूँ ये नागुज़ीर क्यों हैं। पीटीआई दौर की जो मुआशी टीम थी उसके भी एक बहुत बड़े सरकर्दा रुकन ने गवर्नमेंट को कुछ सजेशंस दी हैं, वो भी मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। मगर उससे पहले मैं मज़ीद जो शराइत हैं आईएमएफ के साथ वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। गैस और बिजली की कीमतें बढ़ानी हैं वो भी बढ़ाई जाएंगी, और जो लेवी है वो 50 रुपये से 60 रुपये कर दी है गवर्नमेंट ने बजट के अंदर। तो पेट्रोल के ऊपर तो 55 रुपये कर दी है, इस दफ़ा 5 रुपये बढ़ाए हैं। डीज़ल पे नहीं बढ़ाई थी, वो उसको 60 रुपये तक लेके जाना है। और ये जो हमारे जो हम एग्रीमेंट कर रहे हैं और जो हम शराइत मान रहे हैं उनको मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर गवर्नमेंट को इसको फॉलो करना है, इससे बैकआउट नहीं करना। जैसे पीटीआई की गवर्नमेंट ने 2022 में फरवरी के अंदर किस्त लेके वो बैकआउट कर गई थी और उन्होंने कीमतें पेट्रोल डीज़ल और बिजली की कीमतें कम कर दी थी। ऐसा नहीं करना, ये मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर होना चाहिए। मालियाती नज़्म ज़ब्त ये बहुत ज़रूरी है। आईएमएफ ने कहा है कि अपना जो है ना फिस्कल डिसिप्लिन आपने बहुत दिखाना है। ऐसा होता है कि हमारे यहाँ अखराजात ज़्यादा कर लेते हैं, हमारी आमदन कम होती है, तो उसके अंदर एक जो है ना डिसिप्लिन लेके आना। शरह सूद ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर 22% पे चली गई है, हाईएस्ट गई हुई है। मज़ीद मेरे ख़्याल में 1% बढ़ाना है, 23% जो है ना वो आईएमएफ कह रहा है। मगर ज़ाहिर है जब ये शरह सूद बढ़ती है तो उससे ज़रा महंगाई का लेवल कम आता है। इसी वजह से आपने देखा है कि जो मई के मुकाबले में जून के जो नंबर आए हैं उसके अंदर थोड़ी सी जो है कमी आई है महंगाई के अंदर। महंगाई में कमी के लिए इक़दामात करने हैं। जो स्टेट बैंक का जो काम है उसने सिर्फ ये नहीं करना, उसने महंगाई के कमी के लिए भी अमली इक़दामात करने हैं। तो ये है पाकिस्तान ने जो लेटर ऑफ इंटेंट शेयर किया आईएमएफ के साथ या उसकी शराइत मानी है। पाकिस्तान जो है ना आईएमएफ से कर्ज़ लेने वालों में चौथा बड़ा मुल्क बन गया है। पहले नंबर पे अर्जेंटीना है, फिर मिस्र है और फिर यूक्रेन है और पाकिस्तान चौथे नंबर के ऊपर है। तो महंगाई जो है ना वो मुझे कम होती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि महंगाई का ताल्लुक डायरेक्ट जो है ना वो हमारी पेट्रोलियम के साथ जुड़ा हुआ है। मगर पेट्रोलियम की कीमत तो आपने बढ़ानी है। आप पहले 50 रुपये लेवी ले रहे थे, इस दफ़ा आपने पेट्रोल पे 55 कर दिया और उसके बाद आपको 60 पे लेके जाना है। अगर इंटरनेशनल मार्केट के अंदर कोई जो कीमतें हैं मज़ीद कम नहीं होती तो मेरा नहीं ख्याल कि अब मज़ीद कीमतें कम होंगी। हाँ, इंटरनेशनल मार्केट में अगर 8 से 10 डॉलर पर बैरल कीमतें नीचे आ जाती हैं तो फिर मुमकिन है कि हम इसके ऊपर जो है ना देख सकें कि थोड़ा सा कम हो। जब वो पेट्रोल के अंदर कमी आती है तो उसके बाद डीज़ल के अंदर कमी आती है तो फिर सारी चीज़ें कम होना शुरू हो जाती हैं धीरे धीरे। हुकूमत का एक इदारा शुमारियात, उसने आज जो अपने स्टैटिस्टिक्स शेयर किए हैं ना वो भी बड़े अलार्मिंग है। खैर, उसने बताया है कि गुज़श्ता एक साल के अंदर चाय की जो पत्ती है उसकी 113% महंगाई हुई है। उसके आटा है वो 90% महंगा हुआ है। जो चावल है वो 73% महंगे हुए हैं। आलू 65% हुए हैं। गंदम के अंदर 62% इजाफा हुआ है, महंगाई हुई है। मुर्गी जो है वो 58% है। जो दाल माश है और मूंग है उसकी कीमत के अंदर 50% इजाफा हुआ है।
جو درسی کتب ہیں وہ 114% ان کی قیمتیں بڑھی ہیں، اسٹیشنری کی 70% جو ہے نا قیمتیں بڑھی ہیں، اور ایک سال کے اندر جو گیس کے اخراجات ہیں اس کے اندر 62% اضافہ ہوا، اور گھریلو سامان جو ہے اس کے اندر 40% اس کے اندر مہنگائی ہے۔ تو اسحاق ڈار صاحب آپ ضرور خوش ہوں، آپ کا حق بنتا ہے، آپ نے IMF سے معاہدہ کر لیا ہے، مگر کیا یہ معاہدہ آپ کی وجہ سے ہوا ہے؟ تو میں کہوں گا نہیں، اس کے اندر آپ کا کریڈٹ کم ہے، آپ کے پرائم منسٹر کا زیادہ ہے۔ اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے جب بجٹ پاس ہوا ہے اس وقت آپ نے کہا ہے کہ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، بسم اللہ، نہیں ہوتا تو پھر بھی کوئی بات نہیں ہے۔ تو خیر آپ کو یہ کرنا ہوگا، تو پھر ہی پاکستان کی معیشت بہتر ہو سکتی ہے، پھر ہی آپ کو یہ ساری چیزیں۔ اب تو آپ کے جو ہے نا بیک کے اوپر PTI کی معاشی ٹیم بھی آ گئی ہے، وہ بھی آپ کو سفارشات دے رہی ہیں۔ جو رضا باقر صاحب تھے PTI کے دور کے اندر گورنر اسٹیٹ بینک، ان کا IMF کے ساتھ بہت قریبی ریلیشن ہے، وہ وہاں کام کرتے رہے ہیں، تو بڑے مانے ہوئے اکانومسٹ ہیں، انہوں نے کچھ سجیشنز دی ہیں، اگر اس کو بھی دیکھ لیں، وہ میں نے پڑھی ہیں، انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، تو وہ سجیشن بہت اچھی ہیں، تو میں چاہوں گا کہ وہ عوام کو بھی پتہ ہو وہ سجیشن کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ IMF پروگرام کو نافذ کرنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈر جیسے حکومت، اپوزیشن، تاجر، بیوروکریسی، عدلیہ، فوج، اس کے درمیان ایک نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے۔ یہ بہت اچھی بات ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اس پروگرام کے لیے آپ کو پروجیکٹ مینجمنٹ آفس کھولنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے تاکہ وہ اس کے اوپر شرائط کے اوپر عمل درآمد کرا سکے، اور یہ جو پروجیکٹ مینجمنٹ آفس ہوگا اس کے میں معاشی ماہرین بھی ہوں، سٹیک ہولڈرز بھی ہوں، اور ان کو سیاسی اثر و رسوخ اور سیاسی دباؤ سے دور رکھا جائے۔ ہمارے ہاں مسئلہ یہی ہے کہ ہم اکانومی کی پالیسی بناتے ہیں، نئی گورنمنٹ آتی ہے وہ چینج کر دیتی ہے، یا وہ اس کا جو سیاسی اثر و رسوخ ہے وہ اپنا جو پولیٹیکل کیپٹل ہے اس کو دیکھتے ہیں، ووٹ بینک کو دیکھتے ہیں، تو وہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کراتے۔ انہوں نے اگلا پوائنٹ کہا ہے کہ موجودہ حکومت، نگران حکومت اور نئی حکومت کو IMF کے پروگرام کی آنرشپ لینا ہوگی۔ جی بالکل لینا ہوگی، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اپنی حکومت جاتے دیکھ کے، جیسے کہ PTI نے کیا تھا 2022 کے اندر فروری میں، 28 فروری کو انہوں نے معاہدہ توڑ دیا تھا، ایسا نہیں ہونا، اس کی آنرشپ لینی چاہیے، اگلی گورنمنٹ بھی آئے اور اس کی آنرشپ نہ لے، اور بغیر وقت ضائع کیے بغیر وہ جو ایک نیا ٹرم کے لیے ہم نے لانگ ٹرم کے لیے ایک اور معاہدہ کرنا ہے، جو سارے معاشی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کی اکانومی کے لیے ناگزیر ہے، کیونکہ یہ تو ظاہر ہے ایک اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے، یہ وہ نہیں ہے۔ پچھلا جو PTI کے دور میں ہم نے معاہدہ کیا تھا یہ وہ نہیں ہے 2019 والا، وہ تو اس کا 9واں اور 10واں جائزہ ہوا ہی نہیں ہے، تو یہ ایک نئی ایک ارینجمنٹ کی گئی IMF نے کی ہے۔ باقی رضا باقر صاحب کہتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کی گروتھ بہت ضروری ہے، اس کے پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر فوکس کریں، وہ گروتھ ہوگی تو ظاہر ہے پاکستان کی گروتھ بڑھے گی، روزگار کے مواقع بڑھیں گے، ظاہر ہے بڑی جو صنعتیں ہیں، چھوٹی صنعتیں ہیں، وہاں پہ کاروبار آئے گا، پھر درآمدات جو ہے ہماری، اور جو برآمدات ہیں اسپیشلی اس کے اندر اضافہ ہوگا، برآمدات کے اندر ایکسپورٹس بڑھیں گی تو اس سے ظاہر ہے ڈالر آئیں گے، وہ بڑا ضروری ہے۔ ملک کے اندر ٹیکس نیٹ کو بڑھانا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس نیٹ کو بڑھائے بغیر گزارا نہیں ہے، یہی سارے معاشی ماہرین کہہ رہے ہیں۔ ہمارے ہاں ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں پیسوں کو، جب پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ختم ہوئی 2013 کے اندر، اس وقت وہ 1900 ارب روپے کا ٹیکس اکٹھا کر رہے تھے۔ جب نون کی گورنمنٹ ختم ہوئی تو انہوں نے 100% اضافہ کیا، وہ تقریباً 38 پہ چلے گئے، 3800 ارب روپے اکٹھے کر رہے تھے۔ جب PTI کی گورنمنٹ ختم ہوئی تو وہ 6000 پہ چلے گئے، اب اس دفعہ 7100 کیا ہے، مگر اس دفعہ جو ٹارگٹ رکھا گیا ہے وہ 9400 ارب روپے ہے۔ تو اصل چیز یہ ہوتی ہے، یہ پیسے میٹر نہیں کرتے، اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ ٹیکس ٹو GDP کیا ہے، آپ کتنی GDP کی شرح پہ اوپر ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے ہاں 8 9 10% ہوتا ہے، نون لیگ کی گورنمنٹ وہ 11% کے اوپر گیا تھا، مگر اس کے بعد کم ہو گیا، کیونکہ ہمارا GDP تو بڑھتا رہتا ہے نا، تو اس کو 15 سے اوپر لے کے جانا ہے، 15% سے اوپر جب جائیں گے تو ظاہر ہے ہماری آمدن بڑھے گی، یہ بڑا ضروری ہے اور اس کو کرنا ہوگا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ سرکاری اداروں کی جو ہے نا تنظیمیں نو کرنی ہیں، اس کو اگر جو چیزیں ہیں لاسز میں جا رہی ہیں ان کو پرائیویٹائز کرنا ہے۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ ہمارے ہاں جو PIA ہے وہ سالانہ 90 ارب روپے کا نقصان کرتی ہے، اور جو ریلوے ہے وہ تقریباً 50 ارب روپے کے قریب نقصان کرتی ہے۔ جو چیز نقصان کر رہی ہے وہ چل رہی ہے، لوگوں کو فیسلٹی دے رہی ہے، مگر اس کے باوجود ایک 90 ارب کر رہی ہے، دوسری 50 ارب کر رہی ہے، یہ قومی خزانے سے ہی جا رہا ہے نا، تو آپ پرائیویٹائز کر دیں۔ وہاں پہ کیا ہوگا، جب وہ پرائیویٹائز ہوں گی ظاہر ہے وہ ان کو ریویمپ کریں گے، اس کے اندر بہتری آئے گی، پھر وہ ظاہر ہے پاکستان کو تو ٹیکس کی صورت میں آمدن ہی ہوگی اس کی، اور دوسرا ہمارے ظاہر ہے جب وہ پرائیویٹائز ہوں گے تو اس سے بھی پیسہ آئے گا، اس سے بھی آمدن ہوگا، اور اس کو ہم کسی اور جگہ پہ یوز کر سکتے ہیں۔ ہم اپنے سماجی بہبود کے جو پروگرامز ہیں ان کے اندر انویسٹ کر سکتے ہیں، غریبوں کے اوپر جو پریشر آتا ہے اس کے اندر انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ دشمن بھی اگر کوئی اچھی بات کرے تو اس کو سمجھنا چاہیے، لینا چاہیے، یہ باتیں آپ کو بھی پتہ ہوں گی۔
مگر امپلیمنٹ کرنا ضروری ہے. خدا را ان چیزوں کو دیکھیں. پاکستان کو اب آگے جانا ہے, پاکستان کے اندر سرمایہ کاری لانی ہے. اگر جو آپ نے کونسل بنائی ہے معیشت کی بحالی کے لیے, اس کے اوپر فوکس کریں تو پاکستان یقیناً آگے جا سکتا ہے. اگر ہم بھی سیاست میں پڑے رہے اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے رہیں تو پھر حالات دیگر گوں ہو جائیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.